سفر کرے ونم تھا پیا کربلا جو اللہ صاحب چھو امام فرمائے تو پیو اللهم صل علی محمد امام محمد اللہ فرمائے تو کربلا دی سر زمین تے ایک قدم رکھن سا اللہ تعالی ان بندے خدا کے اچھی تاری عمر جو ثواب عطا کرے واہ سبحان اللہ بے شک حج دی وہ سوال یہ ہے جے کدھے شیطان کو بچ پلا سبحان اللہ وہ ویرا دی یہ کی اتے تے بھائی حج دی نیت دے کر سبحان اللہ سرکار میں کو خدا فرمائے تا پیا اگر حج کرن کو شخص سچے تو پیو سبحان اللہ اللہ نے زندگی یا صغیرہ ہے کبیرہ گناہ معاف کر سبحان اللہ سبحان اللہ حج کرنا اگر کوئی شخص ہی نو تو انہیں ہی پہ حج جو سواب کی بدا سبحان اللہ تو ہی پہ حج جو سواب وہ بندل ہے جنہیں قبول تھے جنہیں قبول تھے جنہیں قبول جائے ہو اینجے بندل کا مانا کھڑی مجد تھا پہیا سلام علیکم